ڈاکٹر سید فاضل حسین پرویز کے ادارتی مضامین کا مجموعہ سچ ہی تو ہے، اس کی تقریب رسم رونمائی میڈیا پلس آڈیٹوریم میں منعقد ہوئی۔ اس تقریب میں ڈائریکٹر این سی پی یو ایل ڈاکٹر شیخ عقیل احمد نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور کتاب کی رسم اجرا انجام دی۔ اس تقریب میں صدر نشین تلنگانہ اردو اکیڈمی رحم الدین انصاری، احمد ابو سعید قادم قرآن، فرسٹ اوورسیز سٹیزن شکاگو افتخار شریف، محمد شدات علی ریٹائرڈ جوائنٹ ڈائریکٹر دوردرشن نیوز و کئی سرکردہ شخصیات موجود تھیں۔ اس موقع پر مختلف دانشوروں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سچ صحافت کی اصل روح ہے، سچ کے بغیر صحافت کا تصور بھی احمقانہ ہے۔ سچ کے راستے پر چلنے والوں کو دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مگر وہ منزل تک پہنچ کر ہی رہتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ آج اس کے رسم بنائی ہے، تمام کرم فرماؤں نے شرکت کی، اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ میڈیا کا بھی بڑا تعاون رہا، میڈیا کا بھی ان کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری کامیابی اور ترقی میں اس کا بہت بڑا بڑا 100 سال ہے۔ میرا صحافت کی عمر میری 40 سال، نہیں یہ تو میری ادارے میں ہر ہفتہ لکھا ہوا ہے، تو 1000 ادارے ہو گئے، اس کو میں سلیکٹ کر رہا ہوں، اس کو بینوں سلیکٹ کیا، اس سے پہلے 100 اداروں میں کتاب لا۔